अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आतिफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आतिफ बर्ड्स गैलरी। तो दोस्तों मेरे साथ जो है वो लाहौर की एक जानी मानी शख्सियत दोस्तों, जो दोस्त जो है वो पुराने कबूतरबाज हैं और इस वक्त जो है वो कबूतरबाजी में जो है वो इन हैं। तो दोस्तों जब भी जो है ये जो मेरे साथ जो जानी मानी शख्सियत जो है वो बैठी हुई है, तो दोस्तों जब मैं इनका नाम लेता हूँ तो यकीन माने वो अपनी जो उंगलियाँ जो है वो दांतों के नीचे जो रख लेते हैं। तो दोस्तों अक्सर जगह पे मैं गया हूँ तो जब इनका जो है वो लोग नाम लेते हैं तो एक दफ़ा ज़रूर करते हैं कि दोस्तों कि वो परवेज़ रंधावा लाहौर के अंदर जिसने जो है रात को कबूतर बिठाने की जो है रात को कबूतर बिठाने का जो है आगाज़ किया। तो दोस्तों लाहौर के अंदर जो है वो दो नाम हैं इस वक्त जिन्होंने जो थे रात को कबूतर बिठाने का जो है प्रॉपर जो है वो सेटअप बनाया और माशाल्लाह जो है और रात की जो है बेशुमार जो है वो इनकी फतूहात थी रात को कबूतर बिठाने की। दोस्तों लाहौर के अंदर जो था पहले शादर नादर जो था वो किसी एक आध घर का जो था वो एक आध कबूतर जो था वो रात को बैठता था, लेकिन उस्ताद परवेज़ रंधावा और उस्ताद नदीम मुल्ला तारों वाले जो है उन्होंने जो थे वो रात को कबूतर काफ़ी तादाद में जो थे वो रात को बिठाए। तो दोस्तों ये वो शख्सियत थे कि जिन्होंने लाहौर के अंदर रह के जो थी वो बन पे जो लोग कबूतरबाजी वगैरह करते थे साइडों पे, तो उनके साथ जो है वो बड़ी दलेरी के साथ जो है उनका मुकाबला किया। तो आए टाइम्स है कि वो जो इनके साथ गपशप भी लगाते हैं और इनसे पूछते हैं कि जनाब ये इन्होंने जो है वो कौन कौन से घरों के साथ और कौन कौन से सन में जो है वो शौक़ वगैरह जो किया। लेकिन अब जो है वो इस वक्त तकरीबन 5 साल से या 6 साल से जो है थोड़ा सा जो है वो कबूतरबाजी से अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से जो है वो कट ऑफ है। तो आए टाइम जो है कि वगैरह जो है वो परवेज़ भाई की तरफ चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम साजी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? जी परवेज़ भाई थोड़ा सा ऊंचा बोलना है, मैंने माइक नहीं लगाया हुआ थोड़ा सा। जी ठीक है आतिफ भाई। तो परवेज़ भाई एक तो बहुत शुक्रिया यार, आप माशाल्लाह बड़े मसरूफ़ हो। तो आपने जस्ट जो है यकीन माने वो आपके कोई जानने वाले हैं तो मुझे कहते थे कि जी जो है परवेज़ भाई जो है वो सोशल मीडिया पे नहीं आते और ना वो जो है वो किसी को जो है वो इंटरव्यू वगैरह देते हैं। तो यकीन माने मैंने बड़े हम्मे दावे के साथ जो है उन्हें कहा, मैंने कहा भाई मैं जिस दिन जाऊँगा ना तो मैं परवेज़ भाई का जो है वो इंशाल्लाह मैं इंटरव्यू करके आऊँगा। और मैं कहा मेरे दोस्त हैं तो मेरे पास उनका नंबर वगैरह था, लेकिन 5-6 साल से मेरा मोबाइल कहीं आगे पीछे हो गया, आप भी ज़रा मसरूफ़ वगैरह थे तो कोई रब्ता वगैरह नहीं था, तो उनसे ही मैंने आपका नंबर लिया था। तो परवेज़ भाई बहुत शुक्रिया, आपने माशाल्लाह जो है मुझे टाइम दे दिया। अच्छा परवेज़ भाई सबसे पहले मैं आपको इंटरव्यू की बात बता दूं। जी जी। जिस दोस्त ने आपको ये कहा ना कि मैं इंटरव्यू नहीं देता, उसने बिल्कुल ठीक कहा। अच्छा जी। इंटरव्यू इसलिए मैं नहीं देता कि यार लोग इंटरव्यू इसलिए ज़्यादा तो लोग सोशल मीडिया पे जाते हैं कि उन्होंने कबूतर सेल करने होते हैं या अपनी परफॉर्मेंस तो वो होती है जो मुँह से बोलती है, नाम वो होता है जो लोग आप कहीं भी जाके लें तो लोग कहें हाँ यार वेल नोन आदमी। सही तो उसमें मैंने तो ये कारोबार नहीं करना, इसलिए मैं इंटरव्यू से इसलिए मैं वाकई किसी चैनल पे ना जाता हूँ ना कभी किसी को बुलाता हूँ। लोग तो पैसे दे के लोगों को बुलाते हैं ऐसे कि आए जी मेरा इंटरव्यू करें, मैं ये बताऊँगा मैं वो बताऊँगा। तो वो बात ये है कि इस वजह से मेरे दोस्त ने आपको कहा था और वाकई मैं इंटरव्यू के चक्कर में नहीं पड़ता। अच्छा परवेज़ भाई दूसरी बात तो ये थी कि यकीन माने कुछ लोग तो जो है वो ना कह लें कि जो है बुलाने के पैसे देते हैं और कुछ यकीन माने ऐसे भी लोग हैं वो जो ना देने के भी पैसे लेते हैं, ठीक है ना? मुझे पता है, मैंने आपको पहले बताया कि लोग खुद पैसे दे के बुलाते हैं ऐसे हमारा इंटरव्यू करें, हमारे ये बर्ड दिखाएं। वो इसलिए कि उन्होंने बिजनेस करना है और मेरे पे अल्लाह का शुक्र है कि मैंने तो अपने शौक के लिए रखे हैं और मैंने जब से रखे हैं शौक ही किया है। अच्छा परवेज़ भाई माशाल्लाह सन 2011 से लेके सन 2018 तक ना शायद ही लाहौर में कोई ऐसा कप होगा जो अच्छे लेवल पे हो या मतलब आपके इलाके में जो अच्छे कप वगैरह उड़ते हैं, कोई ऐसा कप नहीं था जिस कप में जो है वो मैंने आपकी जो है वो कोई पोजीशन वगैरह जो है वो ना देखी हो। ज़्यादातर तो मोस्टली तो जो कपों में जो है वो आपकी फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन जो है जो लाहौर लेवल पे जो आपके कप हुए हैं मैंने उनमें आपकी पोजीशन वगैरह जो है वो देखी है। और कुछ कपों में जिस दिन मसलन आपका कोई कबूतर वगैरह मिस हो गया या एक दो मिस हो गया, लेकिन फिर भी जो है आपकी जो पोजीशन जो है वो पहले जो है वो 7 में या 6 में जो है वो आपकी जो है वो माशाल्लाह आती रही है। वो हत्ता के 1-2 कप जो थे वो मैंने खुद करवाए थे और आपसे मैंने एंट्री वगैरह भी ली थी, ठीक है ना? तो उसमें भी मैंने देखा आपके 1-1 2-2 कबूतर मिस होने के बावजूद भी आप जो ना पहले जो 4 पोजीशन जो थी ना आपकी ना उनमें थी। तो परवेज़ भाई ये जो शाम को कबूतर बिठाने का जो सिलसिला कार है तो जो है वो माशाल्लाह आपने शुरू किया था, तो ये रात को कबूतर बिठाने की कोई स्पेशल कोई ट्रेनिंग वगैरह होती है? इसकी पहले मैं आपको एक बात बताऊँ कि
جب یہ رات کی کبوتر بازی سب سے پہلے یہاں پہ لاہور میں استاد ندیم ملا تارا والا نے شروع کی. جی جی کہ وہ ایک لیجنڈ استاد ہیں جی جی اور وہ ان کا ایک بہت بڑا نام ہے جی جی استاد ندیم ملا تارا والے. جی جی اور میں ان سے بازیاں اڑاتا رہا ہوں, میرا ان سے مقابلے بھی ہوتے رہے ہیں. لیکن میں آپ کے توسط سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یار وہ واقعی ایک اچھا استاد ہے اور شوقین آدمی ہے. انہوں نے یہ ٹریننگ شروع کی. اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ رات پہ کبوتر لگانا کیوں ضروری ہے. جب پہلے پرانے زمانے میں نا, جب پہلے کبوتر بازی ہوتی تھی جب ہم چھوٹے تھے, جی جی, تو اس وقت کبوتر 5-5 سال آپ لوگوں کے پاس رہتے تھے. ہاں جی ہاں جی, ایسے ہی اس وقت ایسے کبوتر تھے. اس وقت گیم تھی 12-1-2 بجے کی. جی جی, 2-3 بجے ہار جیت ہوئی تھی, کبوتر گھر آ جاتے تھے, ریلیکس ہو جاتا تھا معاملہ. جب کبوتر بازی فاسٹ ہوئی, جدید ہوئی, کبوتر بازی تیز ہوئی, کبوتر شام تک چلے گئے, تو اس میں یہ ہونا شروع ہو گیا کبوتر شام کو آگے کھڑا جاتا تھا, مس ہو جاتا تھا. اور جب کبوتر رات رہ جاتا ہے تو وہ آپ کا وہ پھر اللہ کی مرضی, وہ آپ کی گل لگا پھر آ گیا تو آ گیا, ورنہ وہ کتے بلی کا مال ہے, وہ کوئی انسان پکڑ لے یا بلی لے جائے یا کوئی لے جائے. تو رات میں اس کے بعد پھر رات میں لگانے سے کبوتر کی ایج جو ہے نا آپ کے گھر میں زیادہ ہو جاتی ہے. یہ بات میری یاد رکھیں صحیح, کہ آپ کا جو کبوتر اچھا کبوتر ہے نا, اس کی عمر آپ کے گھر میں زیادہ ہو جاتی ہے. کیونکہ اگر وہ رات کو کہیں تو خدا نہ خواستہ اگر وہ کسی وجہ سے مس بھی ہو جاتا ہے, وہ ہائٹ نہیں چھوڑتا, تو وہ رات رہ بھی جاتا ہے, تو وہ جہاں بیٹھتا ہے وہ لائٹ پہ لگا ہوتا ہے, وہ مضبوط ہو کے بیٹھتا ہے. اور اگر اسے کوئی پکڑنے کی بھی کوشش کرتا ہے تو وہ اڑ جاتا ہے. تو وہ صبح گھر آنے کے چانسز اس کے 99% ہوتے ہیں. آپ نے یہیں سے اسٹارٹ کرنا ہے. دوستو یہ جو پرویز بھائی کی ابھی آپ نے بات سنی ہے دوستو, شاید ہی لاہور کے اندر یا ابھی تک میں نے اگر 150 یا 200 اگر میں نے ویڈیو وغیرہ بنائی ہوں گی, تو دوستو کسی ایک ایسے استاد نے جو ہے یہ بات نہیں کی کہ جب آپ کبوتر جو ہے وہ رات کو اپنے گھر میں لگا لیتے ہیں تو اس جو لگے ہوئے کبوتر کی جو ہے ایج جو ہے وہ آپ کے کھڈے میں جو پڑے جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. اس لیے کہ وہ کبوتر جو ہے وہ جب رات کو لگ جاتا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی رات کو جو ہے وہ آپ کے گھر میں جو ہے وہ آنا شروع ہوتا ہے. تو دوستو یہ جو ہے وہ پرویز بھائی نے جو ہے وہ بہت بڑی بات کی ہے. اور دوستو یہ جو ہے خالی کبوتر باز نہیں ہے, یہ ماشاءاللہ ایک خالی کبوتر باز کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک پڑھے لکھے انسان ہے اور ماشاءاللہ خاندانی لوگ ہیں. ان کا خود جو ہے بزنس وغیرہ جو ہے وہ کافی سارے جو ہے وہ کرتے ہیں. تو دوستو یہ انہوں نے خالی کبوتر بازی میں جو ہے وہ ٹائم ویسٹ نہیں کیا, انہوں نے جو ہے وہ اپنے کاروبار کو بھی کاروبار کی جگہ پہ رکھا ہے اور اپنے کبوتر بازی کے شوق کو بھی جو ہے وہ کبوتر بازی کی طرف. اچھا پرویز بھائی سوری آپ کو انٹرپٹ کیا تھا, یہ جو بات آپ نے کہی تھی نا تو یہ میری بتانا جو تھا وہ ویورز کو جو تھا ضروری تھا. یہ واقعی ضروری بات تھی. اور میں نے آپ کو یہ جو بات بتائی ہے, میری اب کوشش یہ ہوتی ہے کہ میرے کھڈے میں جتنے کبوتر ہوں وہ رات کے لگے ہوں. دن میں پھر جو چلا جائے وہ چلا جائے یا لگڑ لے جائے وہ تو پھر علیحدہ بات ہے. لیکن کم از کم جب آپ کا کبوتر 12 گھنٹے 13 گھنٹے اڑ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور وہ گھر نہیں بیٹھتا, تو آپ کو پتہ ہے بندے کے دل پہ کیا گزرتی ہے. بڑی سب جتنے میرے کبوتر پرور بھائی ہیں سب کو پتہ ہے کہ کیونکہ کبوتر سارے تو 12 گھنٹے والے ہوتے ہیں, سارے تو نہیں ہوتے, چند کبوتر ہوتے ہیں. اور ان میں سے جب سامنے کھڑا آپ کا کبوتر نہیں بیٹھے گا تو آپ تو رات کو کھانا نہیں کھاتے. ایسی پرویز بھائی وہ جو تھکاوٹ ہوئی ہوتی ہے نا وہ ڈبل ہو جاتی ہے. تو اس لیے کبوتر کو پہلے شروع سے ہی کوشش کریں کہ اس کو رات پہ لگا ہو تو چلے, کم از کم آپ کے لیے آسانی ہوگی کہ کبوتر آپ کا ضائع نہیں ہوگا. لیکن اس میں پرابلم یہ ہے نا کہ اس میں ضائع بہت ہوتے ہیں. ہاں جی, نقصان بھی ہوتا ہے. ہاں جی, لیکن جب جو رہ جاتے ہیں نا, پھر آپ جب جس دن آپ اور ٹورنامنٹس میں ہوتے ہیں یا آپ گیم میں ہوتے ہیں, جس دن بازی اڑی ہوتی ہے اس دن شام کو آپ سکون میں ہوتے ہیں کہ یار میرا کبوتر کھڑا ہے, یہ سامنے یہ بیٹھے گا. بھائی اس دن ماشاءاللہ اتنی گیدرنگ وغیرہ ہوئی ہوتی ہے, اس دن وہ سارے جتنے کبوتر آپ کے ضائع ہوئے ہوتے ہیں نا آپ کو لگاتے ہیں سب بھول جاتے ہیں. وہ جب کبوتر لینڈنگ کرتا ہے تو وہ جو خوشی والا ماحول ہوتا ہے, بندے کو ساری اپنی محنت جو ہے. آپ یہ دیکھیں نا لاہور میں جتنے پنجاب کا پڑتے ہیں, مٹھو لالی استاد فلانا چیمپئن ہے یہ, تو کبوتر رات کو لگے ہوئے کبوتر ہیں ان کے 8-8 بجے بیٹھ رہے ہیں. تو اگر وہ ان کے نہ لگیں اور رات کو تو وہ تو مغرب کی زان کے بعد فارغ ہو جائیں اور وہ پرچہ خالی آئے. اس لیے رات کو لگانا کبوتر بہت ضروری ہے. اچھا پرویز بھائی یہ جو رات کی ہوتی ہے کوئی ٹریننگ وغیرہ ہوتی ہے, جب یہ بچوں سے ہی آپ اسٹارٹ کر دیتے ہیں؟ میں بچوں سے اسٹارٹ کر دیتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں. کیونکہ یار ایک اور بات ہے,
जब आपका कोई कबूतर ज़्यादा उड़ना शुरू हो जाता है ना, फिर आप उसको रात को निकालते हो आपको डर लगता है, फिर आपके दिल को कुछ होता है कि यार ज़ाया ना हो जाए। जब बच्चे होते हैं तो आपको पता था अभी बच्चे हैं यार, अभी इसने पक्के अभी पक्के हुए हैं, पता नहीं कितना उड़ेगा कितना, उस वक्त आप लगा लेते हैं, खुले दिल से लगाते हैं। बहुत बड़ी प्रवेश भाई, यकीन माने आज आपने जो है ना वो ये जो बात अभी आपने की है ना, मैं यकीन माने वाकई जो है ना वो ये मेरे कभी सुनने में पहले आई नहीं थी। तो अच्छा प्रवेश भाई, दूसरा मुझे बताएं कि अभी तो आपने एक जो नाम लिया है उस्ताद नदीम मुल्ला तारों वाले, ठीक है ना, तो माशाल्लाह आपने उनकी तारीफ़ की है कि जी उन्होंने जो है वो रात को कबूतर लगाने का जो था सिलसिला, तो आपने क्या उन्हीं से मुतासिर हो गए फिर रात की कोई ट्रेनिंग वगैरह शुरू करवाई? बिल्कुल, मैंने उनसे जब ये सुना कि यार उस्ताद मुल्ला के इतने में अंधेरे में बैठ गया, उस वक्त हमारा कबूतर शाम को खड़ा होता था, मगरब की अज़ान होती थी, कबूतर लंबा होना शुरू हो जाता था, थोड़ा सा अंधेरा होता था, कबूतर गायब हो जाता था। हम सोचते थे यार उसका बैठ गया 8 बजे 7:30 बजे, तो फिर हमने जब पता चला कि वो लाइटों में बैठते हैं, फिर हमने भी कोशिश शुरू की। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको कोई भी काम है वो आप जब करते हैं तो आप सीख जाते हैं। अच्छा परवेज़ भाई, ये भी आपने जो बात की है कि जी मैंने उस्ताद नदीम मुल्ला तारों वाले को मुतासिर होकर जो है वो मैंने रात की जो है वो कबूतरों की ट्रेनिंग शुरू की, तो परवेज़ भाई आपने जो है वो ट्रेनिंग तो उनको देख के शुरू की, फिर आपने उनके साथ जो है मुकाबले करने शुरू कर दिए? तो वो तो लाजमी बात है, शौक़ था मेरा। अच्छा देखिए बात ये होती है कि आम बंदे के साथ तो हर बंदा मुकाबला करता है, बड़ी छत से मुकाबला करना ही तो उसी से तो बंदा आगे जाता है। आते भाई एक बात याद रखें, अपने से कमज़ोर से मुकाबला करके तो आप आगे नहीं जा सकते जब तक आप अपने से आपका एक एम होता है, एम होता है कि यार मैंने इस मुकाम पे पहुंचना है। अगर आज अगर आप कहते हैं कि जी मैं जहाँ नाम लेता हूँ तो लोगों को पता है, तो उसकी वजह क्या है? ऐसे लोग बहुत सारे आम लोगों के कबूतर भी शाम को उड़ते हैं, हो सकता है मेरे इर्द गिर्द कई लोग हैं जिनके कबूतर शाम तक उड़ते होंगे, लेकिन उनको जानता कोई नहीं। ये तो जब तक आप किसी बड़े दंगल में बड़े टूर्नामेंट में हिस्सा नहीं लेंगे, वहाँ आपका नाम कौन जानेगा? आपको कोई नहीं जानेगा। ये दोस्तों अजान का टाइम हो गया, तो अजान के बाद जो है वो वीडियो को जो है वो हम लोग कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों अजान जो है वो हो गई है, तो मैंने कहा चलें वीडियो को जो है वो कंटिन्यू करते हैं। तो अक्सर दोस्त जो है वो थोड़ी सी पीछे से हल्की सी आवाज़ भी आती है, तो दोस्त क्या देते हैं कि यार अजान का एहतराम किया करो। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, हमें जो है वो इन चीज़ों का जो है बहुत ज़्यादा एहतराम है। अच्छा परवेज़ भाई, अभी बात हो रही थी कि आपने जो था वो फिर माशाल्लाह जो है वो रात को कबूतर लगाने शुरू कर दिए, फिर आपने जो है वो आपने मुल्ला साहब से जो है वो मुतासिर होके तो आपने जो है रात को कबूतर लगाए, फिर आपने उनके साथ शौक भी करना शुरू कर दिया। तो परवेज़ भाई आपने जो थे उनके साथ जो थे वो कौन कौन से सीज़न जो थे वो आपने उड़ाए? तो मैंने उनके साथ ही मुसाक के प्यारे भी उड़ाए हैं। अच्छा जी। उसके बाद फिर मैंने 2015 में जेठ उड़ाया उनके साथ। अच्छा जी। और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की मेहरबानी से मैं जीता उनको। अच्छा। फिर उसके बाद 2018 में उस्ताद की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस थी। अच्छा। उस्ताद नदीम मुल्ला तारा वाले ने पूरे लाहौर को चौका मार दिया, पूरे लाहौर को चौका मार दिया, यानी कि इतने आउट क्लास कबूतर उड़े। और उस 18 में गर्मी भी इसी तरह थी जैसे ये 2023 में गर्मी थी ना। अच्छा, मतलब बड़ी गर्मी। और लोग उस वक्त पहले कहते होते थे जी ये बर्फानी कबूतरबाज हैं मुल्ला उस्ताद ने उस गर्मी में 7-7 बजे कबूतर बिठाए। मैंने पहली 4 में से एक बाजी पकड़ी थी, उसके बाद 3 नीचे से मैं जीत गया। और 2018 में भी अल्लाह की मेहरबानी से मैंने उस्ताद मुल्ला को शिकस्त दी। इसका मतलब है कि आपका जो जेठ जो था वो सन 2015 और 18 में जो है आपकी जो उनके साथ बाजियाँ वगैरह उड़ी जेठ की, और दोनों बाजियाँ जो थी वो आप जो है उनसे जीते। तो परवेज़ भाई आपको माशाल्लाह लाहौर में बेशुमार जो है वो उस्ताद कराम है, तो कोई 1-2 नाम लें जिनके साथ आपकी जो है वो बाजियाँ वगैरह जो है वो उड़ी हुई हैं, इनके उस्ताद नदीम मुल्ला तारों वाला के अलावा उड़ी हुई हैं, और आपको जो है वो बेहतरीन हरीफ है आपके। मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, बड़ा फ्रेंड है वो मेरा, उस्ताद अजहर। अच्छा। उसको बहुत शौक़ है मेरे साथ बाजी उड़ाने का। अच्छा। वो ज़बरदस्ती बाजी लगाता होता था मेरे साथ आके। अच्छा। तो वो उस्ताद अजहर ने भी 2015 में बाजी मेरे साथ लगाई। तो मेरा पास एक लड़का होता था, मेरा शागिर्द था, वो सऊदीया चला गया हुआ है, तो उसको हम इससे पहले प्यारे उड़े तो प्यारों में हम जीत गए, तो उसने कहा जेठ की बाजी लगाओ। अच्छा।
تو ہم نے کہا چلے جی جیٹ کی بازی لگا لیتے ہیں. تو اس کو کہتا ہے کہ جب جیٹ آنا نا تو پٹی اس کا بٹی تھا والا تھا, پٹی بندے لب دے نہیں. انہوں نے کہا اچھا استاد جی کوئی گل نہیں. وہ اللہ کی مہربانی سے تو ہم نے 5ویں بازی استاد کو ہرا دیا. اچھا اچھا. اس کے بعد پھر 2 سال شوق نہیں ہوا. وہ اس کی وجہ یہ بنی کہ میرا تعلق تھا استاد امتیاز حسین چیئرمین پارٹی سے. جی. تو ان کا شوق نہیں آپس میں ہوتا تھا, تو پھر شوق بند ہو گیا. اس کے بعد 2018 میں ہی استاد نے ان کے ساتھ شوق شروع کر دیا. تو یہ پھر میرے پیچھے پڑ گیا جی بازی لگاؤ. اچھا. جیٹ کی بازی لگانی ہے. صحیح. مجھے فون کیا ہے اس نے 2 دفعہ. تو میں نے کہا چلیں جی آپ ادھر آ جائیں استاد کے ڈیرے پہ, ادھر ٹھوکر پہ تو بازی لگ جاتی ہے. اچھا. وہاں ہم چلے گئے میں اور بٹی. تو وہاں پھر استاد دادا نے پھر بازی ہم سے لگا لی. اچھا. اور بڑے جوش و خروش سے اور بڑے کیا کہتے ہیں دعوے سے لگائی بازی. جیٹ آپ پتہ چلے گا. اچھا. تو اللہ کا شکر ہے پھر ہم نے استاد کو چوکا ہی مار دیا. اچھا. تو اس کے بعد پھر اچھا وہ جو ابھی میں بات کر رہا تھا کہ وہ آپ نا بہترین حریف, تو آپ جو ہے وہ اظہر بھائی کو جو ہے وہ اپنا بہترین حریف کہتے ہیں. ہاں جی وہ میرا دوست بھی ہے بڑا. اچھا, میرا اس سے میرا مذاق بھی بڑا ہے, میرا محبت بھی بڑی ہے. پرویز بھائی وہ میرے بھی جو ہے وہ دوست بھی ہیں, بھائی بھی ہیں. اور یہ پرسوں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے ایک جگہ پہ, ہم رات کو 4 بجے تک بیٹھے رہے ہیں. ہاں وہ میرا اس سے ہر طرح کا مذاق رات کو یہ جو ہے نا استاد اظہر جو ہے نا وہ رات کو بھی بہت زیادہ محنت کرتے ہیں. یقین مانے رات کو 4 بجے تک ہم لوگ بیٹھ کے چائے وغیرہ جو کرتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے, کبوتر بازی میں وہ بہت محنت کرتا ہے. پرویز بھائی یقین مانیں گے آپ, میں کہتا ہوں کہ اب آپ کے وہ دوست بھی ہیں, ٹھیک ہے نا, میرے بھی بھائی بھی ہیں دوست بھی ہیں. تو پرویز بھائی جو اظہر بھائی ہیں نا وہ یقین مانے اتنی دلیری کے ساتھ ہارتے ہیں نا وہ, کہ میں نے کم لوگوں میں دیکھا ہے کہ وہ جیتے ہیں تو آجی کے ساتھ, جب ہارے ہیں تو دلیری کے ساتھ ہی ہارے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ میں اس بات پہ جو ہے نا میں ان کو بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں, بڑا دلیر بندے ہیں. اچھا شکین ہے وہ بول. میرا تو بڑا تعلق ہے اس کے ساتھ. اچھا جی. بڑا محبت والا تعلق ہے. بس وہ چلے میں نا اظہر بھائی پرویز بھائی کی طرف جناب اس کی طرف سے آپ کو جی بہت بہت جو ہے وہ السلام علیکم. تو باقی آپ کو مل کے جو ہے وہ میں انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کو پھر ذرا دوبارہ سلام کہہ دوں گا. اچھا تو پرویز بھائی اظہر بھائی کے علاوہ آپ کی جو ہے وہ کن گھروں کے ساتھ جو ہے وہ اس کے علاوہ میری 2015 میں میں نے نا یہ جو کٹ کی بازی ہوتی ہے, ہاں جی 13 گھروں کے ساتھ میری بازی 13-14 گھروں کے ساتھ. اچھا 2013 میں 15 میں جب استاد اظہر کے ساتھ بازی تھی نا تو چیئرمین صاحب نے نا میری شادی تھی. اچھا. تو میں نے اس میں کلین سویپ کیا تھا. اس میں یہ ملک بشارت صاحب تھے اور لاہور کا ایک بہت بڑا نام صاحب سندھو. ہاں جی یہ والٹر والی سائڈ پہ چیمپئن لاہور چیمپئن بھی رہے, وہ بھی تھے. اس میں تھا آپ کا وہ عامر ٹیپو صاحب تھے. اچھا. تو اب وہ کاغذ میرے پاس نہیں ہے, گم ہو گیا. اس میں اچھا پھر بھائی 2015 میں جو پیکیج تھا آپ کا 15 چھتوں کا, وہ 15 کو آپ نے 14 کو جو آپ نے کلین سویپ کر دیا. زبردست. یہ تو پرویز بھائی بہت بڑا ریکارڈ ہے ماشاءاللہ تھا. میں نے آپ کو بتایا کہ میں کبھی سوشل میڈیا پہ آ کے نا اتنی بڑی باتیں نہ میں نے کبھی کی ہیں. نہیں میری دوستی ہے نا, آپ نے ہمیں دعوے سے آ گئے ہیں. میں نے نہ کبھی کسی کو بلایا نہ کبھی کسی کو کہا کہ یار آؤ میرا انٹرویو کرو, یا جیسے لوگوں کا شوق ہے. تو اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, کبوتر بازی میں میں نے ایک اور چیز دیکھی ہے. یہاں پرفارمنس کو نہیں مانتے لوگ. یہاں جگیرداری نظام ہے. جو جس نے بڑا سسٹم بنایا ہوا ہے وہ اس کی بلے بلے کبوتر چاہے اس کے اڑتے ہوں یا نہ اڑتے ہوں. جگیرداری نظام ہے, سمجھ رہے ہیں نا, جگیرداری نظام. بڑے سیٹ. آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ جگیرداری نظام سے مراد ہے کہ بڑے سیٹ اپ بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, بندے آئے نے, ٹھیک ہے نا, مجمع لگا کے جو بلے جی کیا بات ہے جی ان کی, یہ تو بہت بڑے استاد ہیں پرویز بھائی. یہ اور اس کے بعد ایک واقعہ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, بہت ضروری ہے. جی سنائیں کہ وہ بہت ضروری ہے. جی پرویز بھائی بتائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. نام میں استادوں کا نہیں دوں گا. نہیں نام نہ لیجیے گا, بس آپ میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں. ہاں جی. یہاں پہ نوید جٹ صاحب آپ جانتے ہیں. جی جانتا ہوں.
اب مجھے سن یاد نہیں ہے، میری ان کے ساتھ بازی لگ گئی 19 میں یا 20 میں، اب یہ 19 میں ہوگا یا 17 میں ہوگا، یہی تھا۔ اچھا اچھا 4 اتوار لگ گئے، جیٹھ کی بازی لگ گئی۔ اچھا جی 4 اتوار میں نے ان کو اسٹیٹ جیت لی ہے۔ اچھا وساخ کے تھے؟ ہاں جی وساخ۔ ٹھیک ہے۔ جیٹھ کی بازی آ گئی، اب جیٹھ کی بازی پہلے انہوں نے کہا جی بازی نہیں اڑانی، کبوتر نہیں ہے، بعد میں مجھے پتا تھا انہوں نے ٹائم پہ کہنا، ہمارے پاس کبوتر کم تھے، میں نے اپنے شاگرد کو کہا یار کبوتر گیڑتا رہی ہے، بازی اڑانی اڑانی اچھا ہے ساڈے کو، کوئی اس نے کہا جی بازی اڑے گی، میں نے کہا جی اڑا لو۔ 25 کی بازی تھی، 25 کی ایوریج تھی، بازی اڑ گئی، بازی اڑنی شروع ہو گئی جی۔ جب بازی اڑنی شروع ہو گئی، ایک اس نے پہلے ہم نے پکڑ لی، پھر اس نے پکڑ لی، کرتے کرتے 3 ہو گئی۔ اچھا 3 اس نے پکڑ لی، 3 ہم نے پکڑ لی۔ 7ویں بازی اڑی تو وہ جو اس کا نا ایک دوست ہوتا ہے ریل، ہاں ریل، وہ بالوں والا لڑکا تھا، ریلا فوت ہو گیا وہ نہیں، اچھا ریل ملک ریل، ہاں ملک ریل، ٹھیک ہے۔ وہ اس کو کہاں مار رہے ہیں، وہ تو لڑکا تھا۔ ہاں ہاں نہیں وہ ملک ریل ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس نے پیسے لگائے ہوئے تھے، جب اس کو نظر آیا کہ یار پتہ نہیں یہ پیسے نے جو 7ویں بازی کو خود منصف آ گئے یہاں پہ۔ اچھا منصف آ گیا، میں وہ صبح کبوتر، وہ میں ہمیشہ ساری زندگی سے نا کوئی میرا شاگرد ہی اڑاتا صبح کبوتر، میں میں سمجھ گیا رات کا سسٹم کرتا ہوں۔ وہ جب آ گیا منصف، صبح میں 9 بجے میری آنکھ کھلی تو میں نے فون کیا گھر سے، میں کہا بھٹی سنا یار، کہندا باس صبح کبوتر نے پلہ ماریا تو طوفان آ گیا، اچھا کبوتر کو 1-2 نکلے سن اتنے تو باقی کھلر گئے نے، تو منصف کہندا جی کبوتر میں ہن 0 لینا ہے۔ اچھا آپ کو یاد ہوگا سن، آپ کو یاد آ جائے گا جس میں 7ویں بازی سارے لاہور کو پتہ ہے وہ کہ جی وہ طوفان آ گیا، تو میں نے کہا اچھا میں آ کے اس سے بات کرتا ہوں۔ میں آیا جی اس کے پاس، جب میں آیا تو آتا بھائی میں نے آکا میں کہا جی ریل بھائی، کہتا جی میں ہن موسم صاف ہوا کبوتر 0 لینا، میں کہا باس لاہور جو فیصلہ ہوئے گا نا وہی تو کرنا ہے، میرے کلی چھت تھوڑی اڑتی پی ہے، پورے لاہور دیا بازیاں اڑدیاں پی نے، جو لاہور دا فیصلہ ہوئے گا جس طرح وہ ہوئے گا۔ لاہور دے لکھے جانے کبوتر اس طرح سے ساڈے بھی لکھے جانے۔ لو جی تھوڑی دیر بعد نا سب پہلے ملک بابر صاحب چیئرمین صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کا میسج گروپ میں آیا کہ جی کبوتر جہاں سے بھی آئے گا وہ لکھا جائے گا، تو اس کی پورٹ میں پانی نہیں ہونا چاہیے، پیروں کو مٹی نہیں لگی۔ بڑی بہت زبردست۔ اچھا جی میں نے میسج اس کو سنایا، میں نے کہا یہ سن لو، کہتا جی میں نہیں مانتا۔ اچھا تھوڑی دیر بعد حاجی گجر صاحب بہت بڑے استاد ہیں، ہاں جی بہت بڑا لاہور کا نام ہے، اور وہ شوق بھی بہت اچھا کرتے ہیں، شریف انسان ہے وہ۔ تو انہوں نے ان کا میسج آ گیا گروپ میں کہ جی کبوتر جہاں سے بھی آئے گا لکھا جائے گا، اس طرح جتنے کپ آنر سے سب نے میسج کر دیا۔ لو جی جب یہ سلسلہ میں اس کو میسج سنایا، وہ کہتا میں نہیں مانتا۔ اچھا 11:15 بجے یہی چھاتا ہے، یہ 1.5 ٹاور ایک کبوتری میری آئی ہے۔ اچھا میں اس کا کہا کبوتری دیکھ لوں، کہتا جی یہ تو نہیں میں دینی، 11:15 بجے آئی ہے۔ تو پرویز بھائی یہ جو طوفان مارا تھا یہ جب یہ 8-9 بجے آیا ہوگا طوفان؟ 7-8 بجے اور تو آیا تو وہ 11 بجے، میرے کہنے کا مطلب ہے کون سا کبوتر ہے جو بیٹھ کے آتا ہے، وہ تو میرا نہیں خیال ہے۔ اچھا چھوڑے نا، اچھا یار بیٹھ کے آئے جیسے بھی آئے چھوڑ دیں۔ جب ایک فیصلہ ہو گیا، لاہور کے استادوں نے ایک فیصلہ کر دیا کہ کبوتر جہاں سے جائے گا لکھا جائے گا، ختم ہوگی نا بات، اس کے بعد تو کوئی رفڑ نہیں بنتا۔ کہتا میں نے نہیں دینی۔ اچھا یہ ابھی بات کر رہا ہوں تو 11:30 بجے ایک اور آیا، وہ بھی 1.5 ٹاور ہی تھی، دونوں کبوتریاں ساتھ لگ گئی آ گئے۔ میں کہا یہ دونوں دیکھ لو، کہنا میں نہیں دینی ہے۔ اپنے کبوتر اس کے اپنے نیچے سے اس کا میرا 9 بجے بیٹھا ہوا تھا ایک بارش میں، اور اس کا 9:05 پہ بیٹھا، 4 اس کے کام تھے، 4 ہی میرے کام تھے۔ اچھا ٹھیک ہے جی۔ اب اس کا اپنا کوئی نہیں آ رہا تھا، کہنا میں نہیں دینا، نہیں دینا۔ وہ خیر دونوں پھرنے، میں یار تو دیکھی جا، چلو شام پھرتی رہی اوپر چلی گئی، خشک ہوئی تو بارش میں گیلی ہوئی تھی، اوپر چلی گئی۔ پھر 1-2:30 بجے بیٹھی ہے، کوئی 3:30 پونے 4 بجے بیٹھی۔ میں نے اس کو پکڑ کے دکھائی، میں کہا یار چیک کر لیا یار کوئی پانی شانی،
नहीं बात ठीक है, तो छाड़ दो, मैं नहीं लिख लूँ। अच्छा अब मेरे कबूतर रह गए 2, उसका कोई नहीं आया। अच्छा उन चारों में से कोई 3:30 बजे, ओ 3:30 पौने 4 बजे तक कोई नहीं आया। मैं अब ये जो कमरा बन गया ना, यहाँ पे पहले कमरा नहीं होता था, यहाँ पे चारपाई पे लेटे हुए थे हम। तो मैंने उसे कहा, मैंने दूरबीन पकड़ी, मैं ना ऊपर देखना शुरू हो गया। दूरबीन मारते मारते ना मेरी दूरबीन में मेरा कबूतर आ गया। अच्छा मैंने देखा, मैं कहा यार कबूतर मेरा है। मैं रंग देखा, रंग लगा हुआ था। मैं कहा कबूतर आ गया। और कहता जी इर्द गिर्द तो बड़े उड्डे ने। मैं कहा थे लम्हा पै दे कबूतर देख। कुदरत खुदा की, जब बंदा बेईमानी कर रहा तो अल्लाह ऊपर अल्लाह पाक से देख रहा है। मैंने दूरबीन रखी, उसके ऊपर कबूतर क्लियर होना शुरू हुआ। मैं कहा कबूतर नजर आए, कितने है? मैं कहा देख नजर आ गया। मैं कहा कबूतर सही है? कहता सही है। मैं कहा नजर रखनी है। 5 मिनट में कबूतर क्लियर हो गया। मैं कहा हाँ कबूतर मेरा, हाँ जी। 5 मिनट पे घर बैठ गया। बाजी ये हार गया, 7वीं बाजी ये बाजी हार गया। अब वो 2 कबूतरियाँ लिखता था तो एवरेज भी हार जाता था। कहता जी मैं कबूतरियाँ नहीं लिखनी है। और मैं कहा पूरा लाहौर कह रहा है भाई कि जहाँ से मर्जी आएगा तू, लोगों के 4-4 बजे पैदल आए लिखे गए हैं। तो जिन्होंने मुझे कहा जी शाम को फैसला, जी हम शाम को फैसला कराएंगे। तो यार फैसला किस बात का कराना है? सही। तो इन्होंने जी कहा जी, मैंने अपने उस्ताद को फ़ोन किया, इम्तियाज़ हैं चेयरमैन साहब को। मैं कहा उस्ताद जी है मामला है। उन्होंने कहा अच्छा चलो उधर ना चले जाना, उस्ताद सफदर टेंट वाले हैं उनके घर, तो वहाँ फैसला कर लेंगे। मैं चला गया शाम को वहाँ। जब वहाँ गया तो रेला भी आ गया। वहाँ बात शुरू हो गई। मैं बोलने लगूँ तो वकील शाह साहब थे, मलक बाबर साहब थे और उस्ताद सफदर साहब थे और ये रेला था। तो राना कुक्कू साहब को उन्होंने फ़ोन पे लिया हुआ था, वो बात कर रहे थे आपस में। मैं बोलने लगा, मैं कहा ठीक है यार, कार्य हो जाएगा। बातें करते रहे। बाद में ना 5 मिनट बाद मुझे कहते हैं कि जी ठीक है जाएँ जी, फैसला हो गया। 1 कबूतरी लिखी गई, 1 का फैसला घर जाके कर लें। अच्छा फैसला तो आप पूरा करवाने के लिए, ये थोड़ा होता है बंदा एक चीज़ में फैसला। अब मुझे ये बताइए दुनिया के कौन से असूल में लिखा हुआ है कि 2 कबूतरी, 1 11:15 आई, 1 11:30 आई, 2 का मैं फैसला कराने गया हूँ। आप कहते हो 1 लिख दी है, 1 का फैसला घर जाके कर लो। ऐसा पॉसिबल है किसी जगह पे? ये तो आप पूरा फैसला करें या? अच्छा मैंने जाकर उस्ताद जी को फ़ोन किया। मैं कहा उस्ताद जी ये क्या मसला है, ये तो मामला पूरा ख़राब हुआ हुआ है। ये तो उस्ताद जी ने कहा यार कोई बात नहीं ना, मैं कल वो नियाब हैदर की तरफ कट कर लूँ। अगले दिन मुझे 8 बजे बुला लिया उन्होंने, नियाब हैदर का, ये मेरे साथ। हाँ जी सामने में नियाब हैदर साहब का भाई बैठा हुआ था, सारे उस्ताद उधर आ गए जी। मियाँ नदीम बशीर साहब भी, अच्छा, और राना कुक्कू साहब भी आ गए, वकील शाह भी आ गया, सारे ये वहाँ। फिर और भी इदरीस साहब भी थे मेरा ख्याल है, और काफ़ी उस्ताद बैठे हुए। लो जी वहाँ बात शुरू की। मियाँ नदीम बशीर अच्छा आदमी है, उसने मुझे बड़ा और बड़ा उसने मुझे कहा ना साहब बात बताएं। मैं कहा जी ये 2 कबूतरियों ने कहा जी यार दी गल तो सुनो, वो 2 कबूतरियां फैसला लैके आया, तुम कहते 1 लिखी गई थे कट्टी गई। ये कौन सा तरीका है? या तो है ना कि जी एक इस चक्कर में दोनों 1 11:15 आ रही है, 11:30 आ रही है, आप 1 लिख रहे हैं, काट रहे हैं यार, क्या कर रहे हो यार? बस परवेज भाई सुने ना सुने, उसको क्या कहते हैं, ये फैसला सुन लेना आप, ताकि लोगों को अवेयरनेस देना चाहता हूँ मैं लोगों को कि क्या होता है। बात फैसला कैसे करते हैं, मैं ये बताना चाहता हूँ कि यार आपको पता होना चाहिए कि यार आप गेम का बेड़ा गर्क कर रहे हो। या तो दोनों काट देते ना, कहते ऐसी नहीं देनी है यार, सही। तो वो अगर दोनों काट देते फिर क्या करते? पूरे लाहौर के तो लिखे गए थे, तो मेरे कैसे काट देते? अच्छा वहाँ जी, वहाँ राना कुक्कू साहब वो भी माशाल्लाह बड़े उस्ताद हैं। हाँ जी। उन्होंने कहा कि जी भाईजान बात ये है कि जी अब कोई बात नहीं होगी, जो फैसला हो गया वहाँ पे हम उस फैसले पे फैसला नहीं कर सकते, फैसला वही है। अब आप मुझे ये बताएं कि ये कबूतरबाजी है, ये कहीं कबूतरबाजी है ऐसी? नहीं। और मैं उस दिन दिल बर्दाश्ता हो गया। मैंने इसीलिए आपको कहा कि यहाँ जागीरदाराना निज़ाम है, कोई कबूतरबाजी का। हालांकि लोग कहते हैं कि अगर अल्लाह पाक आपको मुनसब बनाए ना तो हक़ का फ़ैसला करो यार, जो बनता है वो फ़ैसला करो, ताकि आपने आज आप किसी के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती कर लेते हो,
بعد کا مجھے کوئی فرق نہیں پڑا، ہاں۔ بازی میں جیت گیا ہوا تھا، صحیح بعد میں آج بھی جیت گیا وہ بازی، اس دن سے وہ اس کے بعد وہ دوبارہ بازی لگانے میں نہیں آیا۔ صحیح اس کے بعد لاہور میں اس نے بڑا ادھر ادھر کبوتر بازی کا سلسلہ کرتا، بازی لگانے نہیں آیا اس کے بعد دوبارہ۔ لیکن بات یہ ہے کہ وہ فیصلہ تو حق کا کرو یار، اللہ کو جواب نہیں دینا۔ اچھا پرویز بھائی، یہ بات جو ماشاءاللہ ابھی آپ نے کی ہے، تو آپ بھی ماشاءاللہ جو ہے وہ استاد ہیں، تو میں اکثر بیٹھا ہوا میں اس اظہر بھائی سے ہی بات کر رہا تھا، میں کہا یار اظہر بھائی یہ جو جتنے بھی استاذہ کرام ہیں بڑے بڑے، میرے لیے سارے محترم ہیں، تو یار یہ کوئی کتاب وغیرہ انہوں نے پڑھی ہوتی ہے جو آپ ان سے فیصلہ وغیرہ کرواتے ہیں، یا کہنے کے دیکھیں فیصلہ تو انسان اس سے کرواتا ہے نا جو آپ سے زیادہ دانشور ہو، ایسا ہی ایسے ہی نا؟ دیکھیں تو جب آپ یہ کس طرح یہ طے کرتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے وہ ہم سے زیادہ دانشور ہے یا ہم سے زیادہ سوجھ بوجھ جو ہے وہ رکھتا ہے؟ تو وہ انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں جی، جنہوں نے کبوتر بازی کی ہوتی ہے نا تو وہ ڈیفینیٹلی وہی جو ہے وہ فیصلہ وغیرہ کرتے ہیں۔ نہیں، تو مجھے ایک بات بتائیں عاطف بھائی، اس میں کوئی راکٹ سائنس تھی؟ نہیں اس کا یہ تو اس میں تو کوئی ایسا معاملہ اسٹیٹ سا فیصلہ تھا۔ پہلی بات تو فیصلہ کروانے والا چکر ہی نہیں تھا، گروپوں میں ساری پارٹی کے استادوں کے میسج تھے۔ دوسرا بھی پرویز بھائی، وہ ویسے بھی یہ رول بن گیا ہوا ہے کہ اگر آپ اس دن بارش آ جاتی ہے یا کوئی آندھی طوفان آ جاتا ہے نا تو کبوتر شام تک آپ کے پیدل بھی آ جائے نا تو میری بات سنو، رول کو تو چھوڑ دو نا یار۔ میں کہہ رہا ہوں کہ جب دوپہر میں لوگ میسج کر رہے ہیں بڑے بڑے استاد سارے کہ یار یہ رول ہے، آج کا یہ رول ہے، انہوں نے موسم کے مطابق ہی جو ہے کر دیا نا، اور اس دن شام تک ساری دنیا کے کبوتر لکھے گئے، تو میرا ایک لکھا گیا ایک کٹ گیا ہے۔ مجھے آج تک زندگی میں اس بات کی سمجھ نہیں ہے، میرے اندر یہ بہت بڑی تکلیف ہے، اس لیے تو میں نے آج یہ بات کیا، ورنہ میں انٹرویو میں ایسی بات کبھی کرتا نہیں۔ میں نے اس لیے یہ بات کیا کہ لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ یہاں یہ جو دھڑے بازی ہے، اپنی پارٹی کو پروموٹ کرنا، اپنے کسی بندے کو آؤٹ آف دا وے جا کے سپورٹ کرنا، یہ تو بے ایمانی ہے نا۔ آپ فیصلہ یار اللہ کو بھی جواب دینا نا، آپ فیصلہ تو حق کا تول کے کرو نا۔ آپ لوگوں نے خود میسج کیے ہیں، آپ اس کو شٹ اپ کال دو، اس کو کہو بھائی ہم نے میسج کیا، ہم جھوٹے پڑھتے ہیں، اس کے دونوں کبوتر لکھے، ساری دنیا کے لکھے گئے، اس کا ایک کیسے لکھ دیں، کاٹ دیں؟ اور اس بات پہ بہت وبال پڑا پھر، لیکن وہ کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس لیے کیسے بات ہے کہ آپ نا وہ اتنا جو ایک جو بیڈ ڈیسیژن ہوا ہے، آج تک آپ جو ہے وہ اس چیز پہ جو ہے آپ مجھے آج بھی میرے اندر تکلیف ہے آج بھی کہ یار بات میں کہتا ہوں قسم خدا کی، مجھے ویسے کہتا پیسے چھوڑ دیتا، اس کو میں ویسے چھوڑ دیتا۔ مجھے تکلیف اس بات کی ہے کہ یار جن کو ہم استاد سر کا تاج کہتے ہیں، استاد کو، جن استادوں کو ہم کہتے ہیں یہ ہمارے سر کا تاج ہیں، یار اتنا غلط فیصلہ کیا ہے آپ لوگوں نے۔ پرویز بھائی یہ کون سے سال تھا؟ 2015 کون سا سال تھا؟ یہ 2017 19 یا 17 ہوگا، 18 یا 19 ہوگا یار، مجھے اب صحیح۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں اس کبوتر بازی کو، وہ کہتے ہیں نا وہ اپنی ہسٹری نہیں بنانا چاہتا کہ جی میں اسی نام سے پہچانا جاؤں، اس لیے میرے اندر ابھی آپ جائیں گے میں دکھاؤں گا آپ کو، مجھے یہ یاد ہی نہیں ہے کہ وہ جو کپ ہے وہ، اور اس سے زیادہ لوگ میرے دوست لے گئے ہیں، بتا رہے ہیں بھائی کہ جی وہ قسم سے اس سے زیادہ میرے دوست لے گئے ہیں۔ صحیح بہت، میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے زیادہ میرے دوست لے گئے ہیں، کیونکہ یہ میرا صرف شوق ہے، اگر مجھے اڑانے کا ایک شوق ہے، اگر میں کبوتر اڑاؤں نا تو میں ایک پر بھی نہ رکھوں، ان کو اتنے یہ جو بریڈر کبوتروں کو دانا ڈال رہا ہوں میں باہر پھینک دوں، اگر مجھے اڑانے کا شوق۔ صحیح بات ہے، مجھے اڑانے کا شوق ہے۔ دوستو یہ دیکھیں جی، پرویز بھائی نے جو ہے وہ 6-7 سال سے یا 8 سال سے جو ہے وہ یہ چیز جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ اندر سے جو ہے وہ کتنی کھائی جا رہی تھی، تو آج میرے بہت سے استاذہ کرام جو ہے وہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، تو خدا را تمام استاذہ جو میرے محترم استاذہ کرام ہیں جن کو اللہ پاک نے جو ہے وہ اتنی عزت دی ہوئی ہے، تو کوئی جو ہے وہ کسی کی فیور میں جو ہے وہ کوئی ایسا ڈیسیجن نہ کیا کریں جو کل کو جو ہے وہ شرمندگی کا جو ہے وہ باعث بنے۔ تو جب اللہ پاک آپ کو منصف بناتے ہیں تو پھر آپ جو فیصلہ جو ہے وہ میرٹ پہ کیا کریں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ کمیاں کوتاہیاں جو ہے نا، یہ انسان کا جو morale جو ہے وہ کم بھی کر دیتی ہیں، ٹھیک ہے نا، اور زیادہ بھی کر دیتی ہیں۔ تو اپنے آپ کو جو ہے وہ سیف سائڈ ہو کے، اور آپ نے جو ہے وہ اللہ پاک کو بھی جو ہے وہ جان دینی ہوتی ہے۔ تو خدا را ایسے قانون جو بناتے ہیں تو آپ ان پہ جو ہے وہ امپلیمنٹ بھی جو ہے وہ کروایا کریں۔ تو دوستو
یہ تھے پرویز رنداوا صاحب. تو دوستو آج ہم جو ہے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ایک بار پھر, انہوں نے ہمیں اتنا ٹائم دیا. تو دوستو جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا. تو دوستو اجازت چاہتا ہوں, اللہ حافظ.